الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ مشرق نیوز کے ساتھ میں ہوں زلیخا ناصر۔ سب سے پہلے مشرق ہیڈ لائنز۔ وزیر اعلی بلوچستان جام کمال خان کی زیر صدارت گوادر ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے امور کا اعلیٰ سطحی جائزہ اجلاس۔ معاملے خصوصی اطلاعات و نشریات، ڈاکٹر فردوس عاشق ایوان ریڈیو پاکستان کوئٹہ پہنچ گئیں۔ معاملے خصوصی وزیر اعظم پاکستان برائے اطلاعات و نشریات ڈاکٹر فردوس عاشق ایوان نے کوئٹہ پریس کلب کا دورہ کیا۔ معاملے خصوصی وزیر اعظم پاکستان برائے اطلاعات و نشریات ڈاکٹر فردوس عاشق ایوان سے بی ڈی اے بلوچستان ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے ملازمین نے پریس کلب کوئٹہ میں ملاقات کی اور انہیں اپنے مطالبات سے آگاہ کیا۔ وزیر اعلی پنجاب سردار عثمان بزدار کا دورہ تربت۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، اب خبریں تفصیل کے ساتھ۔ وزیر اعلی بلوچستان جام کمال خان کی زیر صدارت گوادر ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے امور کا اعلیٰ سطحی اجلاس۔ اجلاس میں ڈی جی اے شاہزیب کاکر نے اجلاس کو بریفنگ دیتے ہوئے کہا کہ گوادر اولڈ ٹاؤن کی ٹاؤن پلاننگ نکاسی ہے، آب سڑکوں کی پختگی، پانی کی فراہمی کے منصوبوں پر کام جاری ہے۔ 3.80 کروڑ روپے کی لاگت سے سوج ڈیم سے گوادر تک پانی کی پائپ لائن کی تنصیب کے بعد ڈیم سے گوادر کو پانی کی فراہمی کا آغاز ہوگا۔ گوادر ماسٹر پلان کی منظوری کے تناظر میں جی ڈی اے کے بائی لاز کا جائزہ لیا جائے گا۔ بائی لاز کی منظوری کے بعد تعمیرات کے لیے این او سی کے اجرا کا آغاز کیا جائے گا۔ گوادر کی تمام چھوٹی بڑی ہاؤسنگ سکیموں کو روڈ نیٹ ورک سے منسلک کیا جا رہا ہے۔ گوادر میں 90 منزل تک ہائی رائز عمارتیں تعمیر ہو سکیں گی۔ معاملے خصوصی اطلاعات و نشریات ڈاکٹر فردوس عاشق ایوان ریڈیو پاکستان کوئٹہ پہنچ گئیں۔ اسٹیشن ڈائریکٹر پاکستان براڈ کاسٹنگ کارپوریشن کوئٹہ سہیل جعفر اور کارکنوں نے معاملے خصوصی ڈاکٹر فردوس عاشق ایوان کا استقبال کیا۔ اطلاعات و نشریات ڈاکٹر فردوس عاشق ایوان کو اسٹیشن ڈائریکٹر پی بی سی نے ادارے کے بارے میں تفصیلی بریف کیا۔ چیلنجز بڑے ہیں لیکن ہمیں پی ٹی وی کو بی بی سی کے طرز پر متحرک بنانا ہے۔ پاکستان ٹیلی ویژن کو بھی دنیا کے میڈیا سروسز کے ساتھ کنیکٹ ویل کریں گے۔ کارکن اور آرٹسٹ اسافہ ہیں۔ معاملے خصوصی اطلاعات و نشریات ڈاکٹر فردوس عاشق ایوان نے بلان پی ٹی وی کے لائیو پروگرام میں خصوصی گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان کی ہدایت پر بلوچستان کا دورہ کیا اور برف باری اور بارش سے پیدا ہونے والی صورتحال کا جائزہ بھی لیا۔ وزیر اعظم کا بیان ہے کہ ہمیں بلوچستان کو ترقی دینی ہے۔ بلوچستان پاکستان کا اہم جز ہے جسے نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ معاملے اطلاعات کا کہنا ہے کہ بلوچستان کے مسائل کا حل ترجیح ہی ہے۔ ہم مسائل کے ساتھ بلوچستان کے وسائل کو بھی دنیا کے سامنے لانا چاہتے ہیں تاکہ انٹرنیشنل کمپنیاں بلوچستان میں سرمایہ کاری کریں اور عام آدمی کے لیے روزگار کے مواقع پیدا ہوں۔ معاملے اطلاعات نے کہا کہ صوبے کی ترقی کے لیے وفاق، صوبائی حکومت اور اتحادی جماعتیں ایک پیج پر ہیں۔ ہمیں وزڈم کلیکٹیو کے ساتھ مل کر مسائل کے حل اور ترقی کے لیے جدوجہد کرنا ہوگی۔ معاملے اطلاعات نے ماسٹر کنٹرول روم سے لائیو نشریات کا بھی جائزہ لیا۔ انہوں نے ادارے کے مختلف شعبوں کا بھی دورہ کیا۔ پی ٹی وی کوئٹہ مرکز کے دورے میں ڈاکٹر فردوس عاشق ایوان نے سی بی اے یونین کے عہدیداران سے بھی ملاقات کی۔ جنرل مینیجر پی ٹی وی کوئٹہ سینیٹر ایوب بائی نے ادارے کی کارکردگی سے متعلق معاملے خصوصی کو بریف کیا۔ معاملے خصوصی ڈاکٹر فردوس عاشق ایوان پی ٹی وی کوئٹہ مرکز پہنچی تو جنرل مینیجر پی ٹی وی کوئٹہ ایوب بائی اور کارکنان نے معاملے اطلاعات کا بھرپور استقبال کیا۔ وزیر اعظم کے معاملے خصوصی برائے اطلاعات و نشریات ڈاکٹر فردوس عاشق ایوان نے کوئٹہ پریس کلب کا دورہ کیا۔ اس موقع پر صدر کوئٹہ پریس کلب رضا رحمان نے ڈاکٹر فردوس عاشق ایوان کو کوئٹہ پریس کلب کے بارے میں تفصیلات سے آگاہ کیا۔ اس موقع پر ڈاکٹر فردوس عاشق ایوان نے کہا کہ حکومت میڈیا کی آزاد پالیسی پر عمل پیرا ہے اور موجودہ حکومت میڈیا اور اس سے وابستہ افراد کی ترقی اور فلاح و بہبود کے تمام ممکنہ وسائل کو روئے کار لا کر رہے گی، اور ہماری کوششیں ہیں کہ بلوچستان کے صحافیوں کے مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کریں۔ فردوس عاشق ایوان کا کہنا تھا کہ پاکستان خطے میں کسی جنگ کا حصہ نہیں بنے گا۔ خود مختاری اور قومی مفاد کو دوسروں کے مفاد کے لیے ہر کس قربان نہیں کریں گے۔ معاملے خصوصی اطلاعات و نشریات ڈاکٹر فردوس عاشق ایوان نے کوئٹہ میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ بھارت بلوچستان میں مداخلت کر کے امن کو تباہ کرنا چاہتا ہے۔ صوبے کے احساس محرومی کو ختم کرنا منتخب حکومت کی ترجیح ہے۔ صوبے کے امن کے لیے سیکورٹی فورسز، حکومت، صحافیوں اور عوام نے بڑی قربانیاں دی ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان بلوچستان کی ترقی کو پاکستان کی ترقی قرار دیتے ہیں۔ وفاقی حکومت صوبے کی ترقی کے لیے شانہ بشانہ ہے۔ مسائل اور 70 سال کے چیلنجز کو چند ماہ میں ختم نہیں کیا جا سکتا۔ بلوچستان میں افواج پاکستان، سیکورٹی اداروں، حکومت اور عوام نے مل کر
नाम दुश्मनों को मुंह तोड़ जवाब दिया है। डॉक्टर फिरदौस आशिक एवान ने बताया कि वजीर आजम की हदायत पर बर्फबारी और बारिश से मुतासर इलाकों का तफसीली दौरा किया। बर्फबारी से जाबहक होने वाले 20 अफराद के लिए 5 लाख, जख्मियों को 50,000, जबकि बर्फबारी से मुतासर 173 मकानात की तामीर के लिए भी फी घर 50,000 रुपये दिए जाएंगे। एक सवाल पर मामले खसूसी इतलात नशरियात ने कहा कि गवादर इंटरनेशनल एयरपोर्ट मकराम में शराहों, वेकेशनल सेंटर्स और दूसरे मनसूबों के लिए 744 मिलियन डॉलर के मनसूबे गवादर में शुरू किए गए हैं। सहाफियों के मसाइल के हवाले से डॉक्टर फिरदौस आशिक एवान ने बलूचिस्तान में फराइज की अंजामदेही के दौरान शहीद होने वाले 40 से ज्यादा सहाफियों को खराज तहसीन पेश करते हुए ऐलान किया कि कोयटा में सहाफियों की रिहायशी कॉलोनी में पहला ब्लॉक शहीद होने वाले सहाफियों के लिए होगा। मामले खसूसी वजीर आजम पाकिस्तान बराए इत्तला नशरियात डॉक्टर फिरदौस आशिक एवान से बीडीए बलूचिस्तान डेवलपमेंट अथॉरिटी के मुलाजमीन ने प्रेस क्लब कोयटा में मुलाकात की और इन्हें अपने मुतालबात से आगाह किया। इस मौके पर मामले खसूसी इतलात और नशरियात ने इन्हें हल कराने की यकीन दहानी कराई और कहा इस हकूमत को अपने मसाइल के हल करने के वोट दिए हैं और हम ही आपके जायज मुतालबात को हल कराएंगे। और इस सिलसिले में पीजीआई के पार्लिमानी लीडर सरदार यार मोहम्मद रिंद बलोचिस्तान डेवलपमेंट अथॉरिटी के मुलाजमीन के जायज मुतालबात को जल्द मुतलका हकाम तक पहुँचाएंगे। इस मौका पर बीजीआई मुलाजमीन के नुमाइंदों ने मामले खसूसी डॉक्टर फिरदौस आशिक एवान और पार्लिमानी लीडर पीजीआई बलोचिस्तान असम्बली सरदार यार मोहम्मद रिंद का इनके मसाइल के हल के लिए यकीन दहानी पर खसूसी शुक्रिया अदा किया। वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बजदार का दौरा तुरबत एयरपोर्ट पर वजीर आला बलोचिस्तान जाम कमाल खान और सूबाई वजीर खजाना मीर जहूर बुलेदी ने इनका इस्तकबाल किया। सर्किट हाउस तुरबत में कमिश्नर मकरान तारिक कमर ने इन्हें तुरबत शहर की तारीख के हवाले से ब्रीफिंग भी दी। दोनों वजीर आला ने तुरबत के दौरे के बाद सपहर गवादर का दौरा भी किया। वजीर आला बलोचिस्तान ने शाही तंप में नवाब खालिद लचकी के घर जाकर इनके इंतकाल पर ताजियत और फातिहा अख्वानी भी की। न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट मशरिक़ HD.TV और देखते रहिए मशरिक़ न्यूज़।